ہولناک زلزلے سے آزاد کشمیر کے علاقے میرپور اور گرد و نواح میں تباہی، آفٹر شاکس کا سلسلہ بھی جاری، کئی عمارتیں اور دیواریں گر گئیں، جاں بحق افراد کی تعداد 28 ہو گئی، 500 سے زائد زخمی، جاں بحق افراد میں پاک آرمی کا جوان بھی شامل، جہلم میں خاتون جاں بحق، 23 افراد زخمی، سڑکیں اور کئی پل تباہ ہو گئے، مواصلات کا نظام متاثر ہوا، میرپور ضلع میں آج تمام تعلیمی ادارے بند ہیں۔ میرپور کا نواحی علاقہ جاتلاں سب سے زیادہ متاثر ہوا، عمارتیں گر گئیں، سڑک نہر میں بہہ گئی، گاڑیاں الٹ گئیں، میرپور میں اسپتال کا ہاسٹل زمین بوس ہو گیا، جیل کی دیواروں کو نقصان پہنچا، اکثر علاقوں میں بجلی کا نظام بحال ہے۔ آرمی چیف کی ہدایت پر پاک فوج کی متاثرہ علاقوں میں امدادی کاروائیاں جاری، مالی نقصانات کا ابتدائی جائزہ مکمل کر لیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق انجینئرز نے جاتلاں کے پلوں اور سڑکوں کی مرمت شروع کر دی، فوج کے ڈاکٹرز اور عملہ متاثروں کو طبی امداد فراہم کرنے میں مصروف ہیں، ایویشن ٹیم نے ہیلی کاپٹر کے ذریعے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا، زلزلے سے متاثرہ علاقوں میں کسی بھی کاروائیاں این ڈی ایم اے، 200 ٹینٹ، 800 کمبل اور دیگر سامان بھجوا دیا گیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا خصوصی ویڈیو پیغام، میرپور میں جانی اور مالی نقصان پر بے حد دکھ اور صدمہ ہوا، وزیراعظم عمران خان بھی بہت رنجیدہ ہیں، کوشش ہے کہ آزاد کشمیر حکومت اور وفاقی حکومت اور ڈائسیسز مینجمنٹ مل کر کام کرے، اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں کشمیریوں کا مقدمہ لڑنے آئے ہیں، اس دکھ بھری خبر کا سامنے آنا بہت غم کا باعث ہے۔ نشانیاں ہیں، جب کبھی بھی تبدیلی آتی ہے تو نیچے بے چینی بڑھتی ہے، فردوس عاشق اعوان کا زلزلے پر غیر سنجیدہ تبصرہ، بولیں یہ تبدیلی کی نشانی ہے کہ زمین نے بھی کروٹ لی ہے، بعد میں وضاحتی بیان میں کہا کہ بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا۔ آرٹیکل 370 کی واپسی اور مقبوضہ کشمیر میں کرفیو کے خاتمے تک بھارت سے بات نہیں ہو سکتی، وزیراعظم کا کہنا ہے کہ 80 لاکھ افراد کھلی جیل میں ہیں جس کی کوئی مثال نہیں ملتی، بھارت کشمیر میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنا چاہتا ہے، امریکی صدر اور برطانوی وزیراعظم سے مسئلہ کشمیر پر بات کی، مسئلہ کشمیر پر عالمی برادری کی خاموشی پر مایوسی ہوئی، نیو یارک میں پریس کانفرنس۔ کا رول ماڈل ہٹلر ہے، کیا 80 لاکھ امریکی یا یہودی کشمیریوں کی طرح محصور ہوتے تو کیا دنیا خاموش رہتی، وزیراعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے مسلم ممالک کو آواز اٹھانا ہوگی، پاکستان کے بیان کی حمایت پر ترک صدر کے مشکور ہیں طیب اردگان، آئندہ ماہ پاکستان کا دورہ کریں گے، اقوام متحدہ کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ وزیراعظم کا مشن کشمیر کے او آئی سی کا رابطہ گروپ کے ممبران کو عشائیہ، سعودی عرب، ترکی، نائجیریا اور آذربائیجان کے وزیر خارجہ کی شرکت، وقت کا کشمیر میں انسانی حقوق کی خراب صورتحال پر اظہار تشویش، مسئلہ کشمیر پر سیکیورٹی کونسل کی قراردادوں پر عمل درآمد بھی زور۔
तुर्की ने बरादर मुल्क होने का हक अदा कर दिया। सदर उर्दगान जनरल असेंबली में कश्मीर का मसला उठा दिया, कहते हैं कि कश्मीर का मसला अभी तक हल तलब है। अक्वामे मुत्तहिदा को कश्मीर की जिम्मेदारियां मसले पर अपनी पूरी करनी होंगी। पाकिस्तान और भारत को मसला कश्मीर पर मुज़ाकरात करना होंगे। जन्नत नज़ीर वादी में पाबंदियों का आज 52वां दिन है। हजारों कश्मीरी जेलों में कैद हैं, लाखों घरों में कैद हैं। कश्मीरी काबिज फौज के मुसालिम के सामने डट गए जद्दोजहद आजादी जारी रखने का आज़्म। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का जनरल अक़वामे मुत्तहिदा के सेक्रेटरी को ख़त, मकबूजा कश्मीर पर पाकिस्तान के कानूनी मुकदमे हकायक से आगाह किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक 5 अगस्त को भारत के गैर कानूनी और यकतरफा कब्जे पर रोशनी डाली गई। उधर वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि उस्तूनिया के वज़ीर ख़ारिजा से मुलाकात, मसला कश्मीर पर भी बातचीत हुई। भारतीय आर्मी चीफ की गीदड़ भभकियों पर पाक फौज का करारा जवाब। आईएसपीआर का कहना है कि दरअंदाजी और दहशतगर्द कैंपों के भर्ती इल्जाम भारतीय कमांडर की बौखलाहट की अक्कासी करते हैं। भारत एक और झूठे फ्लैगशिप की तैयारी कर रहे हैं, छेड़छाड़ के संगीन नतीजे निकलेंगे। सानिया चूनिया में मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए 1250 डीएनए से जायद अफराद की टेस्ट मुकम्मल कर लिए गए। रिक्शा ड्राइवर गिरफ्तार, जराए के मुताबिक जाय वकूआ पर पाँव के निशानात नहीं, रिक्शे के टायर मौजूद हैं। हिरासत में लेने वाला रिक्शा ड्राइवर कई बार इलाके में देखा गया। खुशी गम में झल गई, कच्चे के इलाके में शादी की तकरीब में फायरिंग, दोनों दूल्हे जहां बहक। 22 साल साजिद और आबिद दोनों सगे भाई थे। अमरीकी सदर नई मुश्किल में फंस गए। स्पीकर नैन्सी पेलोसी का ट्रंप के मुआवजे की इंक्वायरी का ऐलान, कहती हैं कि अमरीकी सदर ने अपने ओहदे का गलत इस्तेमाल किया, कानून से बालातर कोई नहीं। उधर ट्रंप ने ऐलान को कचरा करार दे दिया। सऊदी वजीर खारिजा आदिल अल जुबैर कहते हैं कि यकीन है कि सऊदी तंसीबात पर हमला ईरान ने किया। जंग नहीं चाहते मगर ईरान को बताना चाहते हैं कि इनका रवैया गलत है। उधर फ्रांसीसी सदर का खिताब, कहा कि अमेरिका और ईरान को अमन के लिए जुर्रत का मुजाहरा करना होगा। और बस 2 दिन और इंतज़ार, आ गया वो शाहकार जिसका था इंतज़ार। मेहमान टीम 11 साल बाद पाकिस्तान पहुंच गई। कराची में होटल पहुंचने पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया।
السلام علیکم، رائل نیوز کے ساتھ میں ہوں ماہنور لطیف اور میں ہوں احسان رانا۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں، وزیراعظم صدر مملکت کا زلزلے کے نتیجے میں ہونے والے نقصانات پر گہری تشویش کا اظہار۔ وزیراعظم عمران خان اور صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے زلزلے کے نتیجے میں ہونے والے نقصانات پر گہری تشویش کا اظہار کیا اور متاثرہ علاقے میں ریلیف کے سلسلے میں متعلقہ محکموں کو ہر قسم کی معاونت کی فوری فراہمی کی ہدایت کر دی۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے آزاد کشمیر، اسلام آباد اور مختلف شہروں میں شدید زلزلے کی وجہ سے ہونے والے جانی اور مالی نقصان پر گہرے دکھ اور غم کا اظہار کیا۔ صدر مملکت نے جاں بحق ہونے والوں کی بلند درجات کے لیے دعا کی۔ ڈاکٹر عارف علوی نے زلزلے سے متاثرہ خاندانوں سے اظہار یکجہتی اور زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کی۔ زلزلے کے باعث زمین میں دراڑے، سڑکیں تباہ اور کھمبے گر گئے، مواصلات کا نظام بھی متاثر ہوا۔ جاتلا میں سڑک نہر میں بہہ گئی، کاریں الٹ گئیں۔ امریکی جالو جیل کے سروے کے مطابق زلزلے کی شدت 6.1 اور گہرائی 10 کلومیٹر تھی۔ پاکستانی زلزلہ پیما مرکز کے مطابق جھٹکوں کی شدت 5.7 اور مرکز زیلم سے 12 کلومیٹر شمال مشرق میں تھا۔ جھٹکے بہت دیر تک محسوس کیے جاتے رہے ہیں۔ زلزلے کے بعد نقصان ریسکیو آپریشن تفصیلات جاری۔ این ڈی ایم اے کی جانب سے زلزلے کے بعد نقصان اور ریسکیو آپریشن کی تفصیلات جاری کر دی گئیں۔ این ڈی ایم اے کے مطابق بھمبر میں منڈا پل تباہ ہو چکا ہے، جبکہ جاتلا روڈ ٹوٹ گئی، جبکہ میرپور اور کوٹلی کے علاقوں میں بجلی کا نظام بری طرح سے متاثر ہوا ہے۔ مزید بتایا گیا کہ این ڈی ایم اے رسپانس آپریشن میں 200 ٹینٹ اور 800 کمبل سمیت دیگر امدادی سامان بھجوا دیا گیا۔ ریسکیو آپریشن کے لیے پی ڈی ایم اے پنجاب کی 20 ایمبولینسز اور 6 ریسکیو گاڑیاں بھی شامل ہیں۔ دوسری جانب فردوس عاشق آوان کے بیان سے حکومت کا کوئی تعلق نہیں، شیریں مزاری نے یہ کہا ہے۔ وفاقی وزیر شیریں مزاری نے فردوس عاشق آوان کے زلزلے سے متعلق بیان کو احساس سے عاری قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ حکومت کا اس سے کوئی تعلق نہیں، نامناسب بیان سے پہنچنے والی تکلیف کے لیے معذرت خواہ ہیں۔ گزشتہ شام جب ملک بھر میں زلزلے نے قوم کو خوف زدہ کر رکھا تھا تو معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس عاشق آوان نے بیان داغا کہ یہ تبدیلی زمین کو بھی قبول نہیں۔ فردوس عاشق آوان کا یہ بیان دیکھتے ہی دیکھتے سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ معاون خصوصی پر تنقید کے نشتر برسے تو فردوس عاشق آوان کو وضاحت جاری کرنا پڑی۔ وفاقی وزیر شیریں مزاری نے فردوس عاشق آوان کے بیان کو نامناسب اور احساس سے عاری قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ حکومت کا اس سے کوئی تعلق نہیں اور وہ نامناسب بیان سے پہنچنے والی تکلیف کے لیے معذرت خواہ ہیں۔ آگے بڑھیں اور اب آپ کو بتائیں کہ زلزلے کے باعث منگلا پاور ہاؤس سے معطل بجلی کی فراہمی دوبارہ بحال کر دی گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق زلزلے کے باعث منگلا پاور ہاؤس سے نیشنل گریڈ کو معطل کی جانے والی 700 میگا واٹ بجلی کی فراہمی دوبارہ شروع کر دی گئی ہے۔ زلزلے سے منگلا ڈیم اور پاور ہاؤس مکمل طور پر محفوظ رہے۔ ترجمان واپٹا کے مطابق زلزلے سے منگلا جھیل کا پانی گندالا ہونے سے پاور ہاؤس کی ٹربائنیں بند کر دی گئی تھیں۔ ٹربائنز بند ہونے سے پاور ہاؤس سے نیشنل گریڈ کو فراہم کی جانے والی بجلی کی فراہمی بھی بند ہو گئی تھی۔ ترجمان کے مطابق حفاظتی اقدامات کے پیش نظر ٹربائنوں کو بند کیا گیا تھا۔ پاور ہاؤس کی ٹربائنیں کچھ دیر بعد رکھنے کے بعد دوبارہ چلا دیا گیا اور نیشنل گریڈ کو 700 میگا واٹ بجلی کی فراہمی شروع کر دی گئی۔ ادھر ترجمان عرصہ کی جانب سے یہ بیان جاری کر دیا گیا ہے کہ زلزلے کے باعث منگلا ڈیم سے پانی کا اخراج کم کر دیا گیا ہے اور ڈیم سے پانی کے اخراج میں 30,000 کیوسک کی کمی کی گئی۔ ترجمان کے مطابق واپٹا ڈیم کی سیفٹی اور پاور ہاؤس کی صورتحال کو مد نظر رکھ کر فیصلہ کر سکتا ہے۔ یہاں پہ آپ کو زلزلے سے نقصانات ہونے کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ زلزلے سے منگلا ڈیم پاور ہاؤس سے نیشنل گریڈ کو معطل کی جانے والی 700 میگا واٹ بجلی کی فراہمی دوبارہ شروع کر دی گئی ہے۔ زلزلے سے منگلا ڈیم اور پاور ہاؤس مکمل طور پر محفوظ رہے ہیں۔ ترجمان وابڈا کے مطابق زلزلے سے منگلا جھیل کا پانی گدلا ہونے سے پاور ہاؤس کی ٹربائنیں بند کر دی گئی تھیں۔ ٹربائنز بند ہونے سے پاور ہاؤس سے نیشنل گریڈ کو فراہم کی جانے والی بجلی کی فراہمی بھی بند ہو گئی تھی۔ ترجمان کے مطابق حفاظتی اقدامات کے پیش نظر ٹربائنوں کو بند کیا گیا تھا۔ پاور ہاؤس کی ٹربائنوں کو کچھ دیر بند رکھنے کے بعد دوبارہ چلا دیا گیا ہے اور نیشنل گریڈ کو 700 میگا واٹ بجلی کی فراہمی شروع کر دی گئی ہے۔
उधर तर्जुमान वासा की जानिब से जारी करदा बयान के मुताबिक जलजले के 22 मंगला डैम से पानी के अखराज कम कर दिया गया है और डैम से पानी के अखराज में 30,000 क्यूसिक की कमी की गई है। तर्जुमान के मुताबिक बाबरा डैम की सेफ्टी और पावर हाउस के सूरत हाल को मद्देनजर रखकर फैसला किया जा सकता है। पाकिस्तान में जलजला, आर्मी चीफ ने पाक फौज को रेस्क्यू ऑपरेशन की हिदायत कर दी। पाक फौज के सरबराह आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने जलजले के बाद फौरी रेस्क्यू ऑपरेशन की हिदायत कर दी है। पाक अफवाज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने फौरी तौर पर मीरपुर आजाद कश्मीर में सिविल इंतजामिया की मदद के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन की हिदायत कर दी है। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ की हिदायत की रोशनी में फौज के जवानों मेडिकल टीमों को हादसे की जगहों पर रवाना कर दिया गया है, जबकि फजाई मदद की भी हिदायत जारी की गई है। तो दूसरी जानिब खौफनाक जलजले ने धरो दीवार हिला दिए हैं। मीरपुर में तबाही, बच्चों समेत 26 अफराद जान बहक हो गए। खौफनाक जलजले ने आजाद कश्मीर में तबाही मचा दी। मलबे तले दबकर 26 अफराद जान बहक और 300 से ज्यादा जख्मी हो गए। खौफनाक जलजले ने आजाद कश्मीर में तबाही मचा दी। मीरपुर और करीबी कस्बे जातला में मुतअद्दिद इमारतें, मकानात और दीवारें गिर गई। मलबे तले दबकर 26 अफराद जान बहक और 300 से ज्यादा जख्मी हो गए। अस्पतालों में जगह कम पड़ गई। सड़कों और नहर पर जेलम में शगाफ पड़ गया। दो पुल टूट गए। दर्जनों गाड़ियां धस गईं। जान बहक अफराद में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। बिजली के पुल गिरने से मवासलाती निज़ाम दरहम बरहम हो चुका है। जलजिले के बाद जेलम में भी कई छतें और दीवारें गिर गईं। घर की दीवार गिरने से एक खातून जान गवा बैठी, जबकि कई अफराद जख्मी हो गए। 5.8 शिद्दत के जलजले से कस्बा जांतला सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ, जहां हर तरफ तबाही के मनाजिर हैं। मीरपुर में मुतअद्दिद सरकारी और निजी इमारतों में दरारें पड़ गई हैं। जामिया मस्जिद न्यू बंदराल का मरकजी दरवाजा और मीनार जमीन बोस हो गया। यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हॉस्टल की दीवार गिर गई। एक तालिब इलम हमीदुल्ला बिल्डिंग से कूदने पर जिंदगी की बाजी हार गया। उधर खाड़क में दीवार गिरने से बच्ची मलबे तले दब गई। जलजले के बाद रास्ते बंद हो गए। शहरी भी अपनी मदद आप के तहत लोगों को मलबे से निकालते रहे। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि आजाद कश्मीर में जलजला जान बहक अफराद की तादाद 24 हो गई। 5.8 शिद्दत के जलजले ने मीरपुर आजाद कश्मीर में तबाही मचा दी। कई इमारतें गिर गईं, सड़कें फट गईं और जेलम केनाल में शगाफ पड़ गया। मवासलात का निजाम दरहम बरहम हो गया। अब तक 24 अफराद के जान बहक और 400 से ज़ायद के जख्मी होने की तस्दीक हो चुकी है। आज़ाद कश्मीर, पंजाब और KPK को खौफनाक सिलसिले ने हिला कर रख दिया है। मीरपुर आज़ाद कश्मीर के इलाके जातला में बड़े पैमाने पर तबाही मच गई। सड़कें फट गईं, जमीन में दरारें पड़ गईं, कई दरारें गाड़ियां और जहलुम में किनाल में जा गिरी। बसें उलट गईं, मस्जिद के मीनार समेत कई इमारतें और दीवारें भी गिर गईं। मीरपुर में बेनजीर अस्पताल का ओल्ड बॉयज हॉस्टल जमीन बोस हो गया। जेल की दीवारों को नुकसान पहुंचा, खंभे गिर गए, मवासलात का निजाम मुतासिर हुआ, बिजली बंद हो गई, जबकि सड़कें तबाह हो गईं और आमदोरफ्त में भी मुश्किलात का सामना है। मंगला पावर हाउस के तमाम यूनिट बंद करना पड़े। नहर अपर जहलुम में मंडा के मकाम पर शगाफ पड़ गया। पानी खड़ी शरीफ में दाखिल हो गया। वजीर आजम आजाद कश्मीर सिलसिले के वक्त लाहौर में थे। इत्तला मिलने पर फौरी तौर पर आजाद कश्मीर पहुंचे। राजा फारूक हैदर ने कहा कि नुकसान का अंदाजा लगाया जा रहा है। सबसे पहली तरजीह है कि घर बेघर होने वाले अफराद को छत फराहम की जाए। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और अब आपको बताएं कि मकबूजा कश्मीर के बच्चों के साथ इशारे यकजहती, नन्हे बच्चे भी मैदान में आ गए हैं। मकबूजा कश्मीर के बच्चों के साथ इजहार यकजहती के लिए नन्हे बच्चों ने पार्लियामेंट हाउस के सामने
احتجاجی کیمپ لگا دیا۔ بچوں کی جانب سے 50 گھنٹے تک طویل احتجاجی مظاہرہ کرنے کے عزم کا اظہار کر دیا۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی، معاون خصوصی اطلاعات فردوس عاشق عوان سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات نے کیمپ کا دورہ کیا۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی نے احتجاجی کیمپ کے دورہ کر کے موقع پر کہا کہ مودی سمجھتا ہے کہ صرف کشمیری ہی کشمیر کے لیے لڑ رہے ہیں، جبکہ پاکستان کا بچہ بچہ کشمیر کے لیے لڑ رہا ہے۔ معاون خصوصی اطلاعات فردوس عاشق عوان نے بھی کیمپ کا دورہ کیا اور بچوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے ان کے جذبے کو سراہا۔ بچوں کے احتجاجی مظاہرے میں چیئرمین کشمیر کمیٹی سید فخر امام سمیت دیگر سیاسی اور سماجی شخصیات نے بھی شرکت کی۔ دوسری جانب وادی جنت نذیر میں پابندیوں کا آج 52واں دن۔ ہزاروں کشمیری جیلوں میں قید، لاکھوں گھروں میں قید، کشمیری قابض فوج کے مظالم کے سامنے ڈٹ گئے۔ جد و جہد آزادی جاری رکھنے کا عزم۔ سعودی وزیر مملکت برائے خارجہ امور عادل الجبیر نے کہا ہے کہ یقین ہے، آپ کو بتا رہے ہیں کہ وادی جنت نذیر میں پابندیوں کا آج 52واں دن ہے۔ ہزاروں کشمیری جیلوں میں قید ہیں، لاکھوں گھروں میں قید ہیں، کشمیری قابض فوج کے مظالم کے سامنے ڈٹ گئے ہیں۔ جدوجہد آزادی جاری رکھنے کا عزم کیا گیا ہے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کیا جا رہا ہے کہ وہ ایک وادی جسے جنت نذیر کہتے ہیں، جنت نذیر وادی میں پابندیوں کا آج 52واں دن ہو چکا ہے۔ ہزاروں کشمیری جیلوں میں قید ہیں، لاکھوں گھروں میں محصور ہیں، کشمیری قابض فوج کے مظالم کے سامنے ڈٹ گئے ہیں، جبکہ جدوجہد آزادی جاری رکھنے کا عزم بھی کیا ہے۔ وادی جنت نذیر میں پابندیوں کا آج 52واں دن۔ ہزاروں کشمیری جیلوں میں قید ہیں، لاکھوں گھروں میں قید، کشمیری قابض فوج کے مظالم کے سامنے ڈٹ گئے، جدوجہد آزادی جاری رکھنے کا عزم۔ آگے بڑھیں گے اور اب آپ کو بتائیں کہ سعودی وزیر مملکت برائے خارجہ امور عادل الجبیر نے کہا ہے کہ یقین ہے کہ سعودی تیل تنصیبات پر حملہ ایران نے کیا، جنگ نہیں چاہتے لیکن ایران کو بتانا چاہتے ہیں کہ ان کا رویہ غلط ہے۔ اقوام متحدہ حملے کی تحقیقات میں مدد کر رہا ہے۔ سعودی وزیر مملکت برائے خارجہ امور نے نیو یارک میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ حملے کی تحقیقات مکمل ہونے پر سعودی عرب فوجی رد عمل پر غور کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم بین الاقوامی امداد کو متحرک کرنا چاہتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم سفارتی، اقتصادی اور فوجی آپریشنز میں غور کر کے فیصلہ کرنا چاہتے ہیں۔ بھارتی آرمی چیف کا الزام تراشیاں، پاک فوج منہ توڑ جواب، وزیراعظم ترجمان دفتر خارجہ راولپنڈی۔ بھارتی آرمی چیف ہوا میں تیر چلانے لگے ہیں، وزیراعظم عمران خان کا موقف درست ثابت ہونے لگا۔ جعلی فلیگ آپریشن سے پہلے جنرل بھیم راوت نے دہشت گردوں کے اٹھوں کا بھاویلا شروع کر دیا۔ پاک فوج نے کہا کہ بھارتی آرمی چیف کا بیان کشمیر کی صورتحال پر قابو پانے میں ناکامی کا ثبوت ہے۔ امن کی خواہش کے جواب میں انتشار کی پالیسی، بھارتی آرمی چیف گیدڑ بھپکیوں کے بعد الزامات پر اتر رہے ہیں۔ پاک فوج نے بھی دیا منہ توڑ جواب۔ بھارتی آرمی چیف الزام تراشیاں، پاک فوج کا منہ توڑ جواب دیا گیا ہے وزیر اعظم کی جانب سے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے راولپنڈی میں کہ بھارتی آرمی چیف کی الزام تراشیاں پاک فوج کو منہ توڑ جواب دیں گے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ در اندازی کا الزام مس ایڈونچر کا بہانہ تلاش کرنے کی کوشش ہے۔ بھارتی جعلی فلیگ شپ آپریشن کے ڈرامے بازی سے امن تباہ ہو جائے گا۔ میجر جنرل آصف غفور نے کہا کہ بھارتی آرمی چیف کا غیر سنجیدہ بیان مقبوضہ کشمیر میں صورتحال پر قابو پانے میں ناکامی کا ثبوت ہے۔ بھارت مظالم سے دنیا کی توجہ ہٹانا چاہتا ہے، مسلح افواجاریت یا مس ایڈونچر کا بھرپور جواب دیں گی۔ وزیر اعظم عمران خان کئی بار خدشے کا اظہار بھی کر چکے ہیں کہ بھارت مقبوضہ کشمیر سے توجہ ہٹانے کے لیے پلوامہ طرز کا ڈرامہ رچا سکتا ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے قوم کو یقین دلایا کہ دشمن کے ناپاک عزائم خاک میں ملا دیں گے، کسی بھی امتحان میں پاک فوج قوم کو مایوس نہیں کرے گی، وطن مخالف قوتوں کے خلاف سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑے ہیں۔ بھارتی آرمی چیف الزام تراشیاں، پاک فوج منہ توڑ جواب، وزیر اعظم ترجمان دفتر خارجہ راولپنڈی۔ بھارتی آرمی چیف کی الزام تراشیاں، پاک فوج کا منہ توڑ جواب۔